تجھ سے دعا دادی اکبر مقبول گو پیدان سنت مسجد ہر گھر میں پڑھ کر اس نامی بھائی سناتا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو اور اسلامی بہنوں، چلنا پھرنا، کام کاج اور آپس میں گفتگو بند فرما کر قریب قریب آ جائیے اور درس کی تعظیم کی نیت سے ہو سکے تو دوزانوں بیٹھ جائیے. اگر تھک جائیں تو جس طرح آپ کو آسانی ہو اسی طرح بیٹھ کر توجہ کے ساتھ فیضان سنت کا درس سنیے کہ لاپرواہی کے ساتھ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے، زمین پر انگلی سے کھیلتے ہوئے، لباس بدن یا بالوں وغیرہ کو سہلاتے ہوئے سننے سے اس کی برکتیں زائل ہونے کا اندیشہ ہے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، مجھ پر درود شریف پڑھو، اللہ تعالی تم پر رحمت بھیجے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک کافر ڈاکو کسی شاندار محل میں داخل ہوا. وہاں ایک بوڑھے بزرگ اور ان کی ایک نوجوان بیٹی کے سوا کوئی نہ تھا. اس نے ارادہ کیا کہ بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کو شہید کر کے ان کی لڑکی پر بمع مال و دولت قابض ہو جاؤں. چنانچہ اس نے حملہ کر دیا، مگر وہ بزرگ تو پہلوان رحمت اللہ تعالی علیہ نکلے. انہوں نے فوراً اس نوجوان ڈاکو کو چاروں خانے چت کر دیا. ڈاکو کسی طرح آزاد ہو کر پھر حملہ آور ہو گیا، مگر بزرگ پہلوان رحمت اللہ تعالی علیہ دوبارہ حاوی ہو گئے. اسی طرح کشتی چلتی رہی. ہر بار وہ ضعیف العمر بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کامیاب ہوتے رہے. ڈاکو نے محسوس کیا کہ وہ بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ آہستہ آہستہ کچھ پڑھ رہے ہیں. اس نے پوچھا، کیا پڑھتے ہو؟ انہوں نے اپنی پہلوانی کا راز فاش کرتے ہوئے مسکرا کر فرمایا، میں انتہائی کمزور شخص ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں تو تم پر اللہ عزوجل غلبہ عطا فرما دیتا ہے. جب اس کافر ڈاکو نے یہ سنا تو اس کے دل میں مدنی انقلاب برپا ہو گیا اور کہنے لگا، جس دین میں فیضان بسم اللہ کی یہ شان ہے تو خود اس دین کی نہ جانے کیا آن بان ہوگی. لہذا وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سننے کی برکت سے مسلمان ہو گیا. ان کے آپس میں گہرے مراسم ہو گئے، یہاں تک کہ ان بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کا انتقال کے بعد وہ شاندار محل اور ساری دولت اسی نو مسلم کو مل گئی اور اس بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کی بیٹی سے اس کی شادی ہو گئی. اللہ عزوجل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو. حمد ہے اس ذات کو جس نے مسلمان کر دیا، عشق سلطان جہاں کو سینے میں پنہاں کر دیا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، وہ بزرگ یقیناً ولی اللہ تھے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے وہ کافر پر غلبہ پا لیتے تھے، جو کہ ان کی کرامت تھی، اور بالآخر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے کافر ڈاکو کو اسلام کی عظیم نعمت میسر آ گئی. الحمدللہ عزوجل تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے محکے محکے مدنی ماحول میں بکثرت سنتیں سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں. مدنی چینل پر ہونے والے درس فیضان سنت میں شریک اسلامی بہنیں اپنے اپنے حلقوں میں سنت و اجتماعات میں شرکت فرمائیں اور اسلامی بھائیوں سے اپنے اپنے شہروں میں ہونے والے سنت و بھر اجتماع میں ساری رات گزارنے کی مدنی التجا ہے. عاشقائیں رسول کے مدنی قافلوں میں سنتوں کی تربیت کے لیے سفر اور روزانہ فکر مدینہ کے ذریعے مدنی انعامات کا رسالہ پر کر کے ہر ماہ کے ابتدائی 10 دن کے اندر اندر اپنے ہاں کے ذمہ دار کو جمع کروانے کا معمول بنا لیجیے. انشاءاللہ عزوجل اس کی برکت سے ایمان کی حفاظت کے لیے کڑنے، گناہوں سے نفرت کرنے اور پابند سنت بننے کا ذہن بنے گا. ہر اسلامی بھائی اپنا ہی مدنی ذہن بنائے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ عزوجل
اپنی اصلاح کی کوشش کے لیے مدنی انعامات پر عمل، اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کرنا ہے انشاءاللہ عزوجل. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین یار مصطفیٰ عزوجل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، بطفیل مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما. یا اللہ عزوجل درس کی غلطیاں اور تمام گناہ معاف فرما، عمل کا جذبہ دے، ہمیں پرہیزگار اور ماں باپ کا فرما بردار بنا. یا اللہ عزوجل ہمیں اپنا اور اپنے مدنی حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مخلص عاشق بنا، ہمیں گناہوں کی بیماریوں سے شفا عطا فرما. یا اللہ عزوجل ہمیں مدنی انعامات پر عمل کرنے، مدنی قافلوں میں سفر کرنے اور انفرادی کوشش کے ذریعے دوسروں کو بھی مدنی کاموں کی ترغیب دلوانے کا جذبہ عطا فرما. یا اللہ عزوجل مدنی چینل پر ہونے والے درس فیضان سنت میں شامل اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں کو بیماریوں، قرض داریوں، بے روزگاریوں، بے اولادیوں، بے جا مقدمے بازیوں اور پریشانیوں، بلاؤں سے نجات عطا فرما. یا اللہ عزوجل اسلام کا بول بالا کر اور دشمنان اسلام کا منہ کالا کر. یا اللہ عزوجل ہمیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں استقامت عطا فرما. یا اللہ عزوجل ہمیں زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں شہادت، جنت البقیع مدفن اور جنت الفردوس میں اپنے مدنی حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما. یا اللہ عزوجل مدینے خوشبودار ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کا واسطہ ہماری جائز دعائیں قبول فرما. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ وآلہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تجھ سے دعا رب اکبر مقبول ہو فیضان سنت، مسجد ہر گھر میں پڑھ کر اسلامی بھائی سنا.